بسم الله الرحمن الرحيم اپنی عظمت اور ظالم کوفیوں کی مذمت پر خطبہ دیتے ہوئے امام حسین علیہ السلام نے فرمایا جان لو ایک ایسا زنا زادہ جو زنا زادے کا بیٹا ہے مجھے دو چیزوں یعنی ذلت کی زندگی اور عزت کی موت کے درمیان کھڑا کر چکا ہے ذلت ہم سے دور ہے اور اللہ نے ہم سے اور اپنے رسول اور مومنین سے بھی ذلت کو دور رکھا ہے